وزیر مملکت برائے مواصلات مراد سعید نے کہا ہے کہ موٹر وے پولیس میں پہلے سلام اور کلام کا کلچر فروغ دیں گے۔ این ایچ اے کے ساتھ مل کر موبائل اپلیکیشن لا رہے ہیں جس سے سڑکوں کی حالت ٹریفک جام کی صورتحال معلوم کی جا سکے گی۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس میں ترقی پانے والے افسران کے لیے رینک ویئرنگ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا۔ اس موقع پر وفاقی سیکرٹری مواصلات شعیب صدیقی، آئی جی اے ڈی خواجہ سمیت دیگر بھی شریک تھے۔ وزیر مملکت مراد سعید کا کہنا تھا کہ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس ایک مثالی پولیس بنائیں گے۔ ہم 25 اکتوبر کو موبائل اپلیکیشن کی لانچنگ کر رہے ہیں، اس کے علاوہ بھی مختلف مقاصد کے لیے جدید ٹیکنالوجی متعارف کرائی جائے گی۔ انہوں نے نیو پروموٹ ہونے والے افسران کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس کے شہدا کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان کی کارکردگی قابل فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئی جی موٹر وے کی تجاویز پر غور کر رہے ہیں، کابینہ کا اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایف ڈبلیو او سے بھی بات چیت ہوئی ہے کہ کسی حادثے کی صورت میں فوری لوگوں کی مدد کی جا سکے۔ ہم نے 2000 کلومیٹر کے روڈ کو بالکل صاف کرنا ہے، پاکستان کے ایک ایک انچ کو صاف کرنا ہے۔ کسی بھی قسم کی کوئی شکایت ہو تو شکایتی سیل پر بتائیں، 24 گھنٹوں کے اندر اس پر کاروائی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ سزا اور جزا کا نظام ملک میں چلانا ہے اور ہماری معاشی مشکلات بھی بہت زیادہ ہے۔ باغی ساگر پوار، بیورو چیف، ون نیوز، کراچی۔